کمرشل گاڑیوں کا موٹر وے پر ایم ٹیک کے بغیر داخلہ بند۔ آج سے تمام کمرشل گاڑیاں جو موٹر وے پر سفر کریں گی ان کے لیے ایم ٹیک حاصل کرنا ضروری ہوگا۔ گاڑی کے کاغذات، ڈرائیونگ لائسنس اور شناختی کارڈ پر موٹر وے ٹول پلازہ پر واقع کسٹمر سروسز سینٹر سے ایم ٹیک حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ایف ڈبلیو او نے پہلے مرحلے میں لاہور اسلام آباد اور اسلام آباد لاہور موٹر وے پر ایم ٹیک کی پابندی لازمی قرار دے دی ہے۔ پشاور میں بھی ایم ٹیک کے لیے روٹ بنا دیا گیا ہے۔